बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 31 अगस्त और पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इसके लिंक को व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ, लेकिन उससे पहले याद दहानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया का जो चैप्टर है, उन्होंने आज हफ्ते के दिन लॉस एंजलिस में एक सेमिनार का एहतमाम किया है, एक एहतजाज का एहतमाम किया है। इस एहतजाज में, सेमिनार में मैं भी शामिल हो रहा हूँ लॉस एंजलिस के अंदर। इसके अंदर कासिम सूरी साहब भी तशरीफ़ ला रहे हैं, शहरियार अफरीदी भी तशरीफ़ ला रहे हैं, इसमें सज्जाद बरकी साहब भी तशरीफ़ ला रहे हैं और एनालिस्ट के तौर पर, जर्नलिस्ट के तौर पर इसमें मोईद पीरज़ादा साहब को भी बुलाया गया है ताकि वो अपना एक इंडिपेंडेंट एनालिसिस दें इस सेमिनार के अंदर। अगर आप लॉस एंजलिस या इसके गिरदोनवा में हैं तो ज़रूर तशरीफ़ लाइए इस सेमिनार के अंदर। मेरी भी आपसे आज मुलाकात हो सकेगी यहाँ पर। और अब चलते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की जो पहली खबर आपके सामने रखनी है वो एक ऐसा मजाक है जो आपने पिछले दिनों सुना था, लेकिन अब पूरी दुनिया में हमारी जागसाई हो रही है। पिछले दिनों पाकिस्तान की रियासत ने ऐलान किया कि वो उमर फारूक ज़हूर साहब को हिलाले इम्तियाज़ दे रहे हैं, जो पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सिविलियन अवार्ड है। अब जैसे ही ये खबर फैली पूरी दुनिया के अंदर, तो उमर फारूक ज़हूर साहब जो हैं, उनका जो क्लेम फॉर फेम है वो नॉर्वे के अंदर 60 मिलियन, जी हाँ दोबारा सुनिएगा, 6 मिलियन की बात नहीं हो रही, 60 लाख की बात नहीं हो रही, 60 मिलियन नॉर्वेजियन कोरोना, जी हाँ, ये उनके ऊपर रिपोर्टेडली मुबैना तौर पर फ्रॉड का इल्ज़ाम है। और ये कोई और नहीं, अब नॉर्वेजन अखबारें, उनके मीडिया आउटलेट जो हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि उमर फारूक ज़हूर साहब के ऊपर उन्होंने किसी से फ्रॉड किया, जिसके ऊपर उनके ऊपर केस है नॉर्वे में, और नॉर्वे की हुकूमत उन्हें ढूंढ रही है, वो मतलूब है नॉर्वे को। और वहाँ के प्रोसिक्यूटर ने वीजी नामी न्यूज़ आउटलेट है जिन्होंने ये आर्टिकल पब्लिश किया जिसमें यह कहा गया कि नॉर्वे का जो मतलूब मुबैना तौर पर रिपोर्टेडली मुजरिम है, उसको पाकिस्तान जो है वो एक आला तरीन सिविलियन अवार्ड दे रहा है। और उनकी पाकिस्तान में क्लेम फॉर फेम क्या है कि वो जो घड़ी खरीदने का उनका दावा था कि इमरान खान के ऊपर जो झूठा इल्ज़ाम इस्टेब्लिशमेंट ने लगाया था कि उन्होंने घड़ी बेची और कुछ कानून की खिलाफ वर्जी की, और उस पर एक पूरा केस बनाया गया था, नैब का रेफरेंस बनाया गया था, फिर उसमें सज़ा दिलवाई गई थी, याद कीजिए, और फिर हाई कोर्ट ने उठा के उसे रद्दी की टोकरी में फेंका था। इमरान खान को उस केस में से बाइज्जत बरी कर दिया था, मतलब कि वो सब कुछ झूठ हो गया था। अदालत की तरफ से अदालत ने सब कुछ झूठ करार देकर उस केस को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया था, इमरान खान को उसमें से बाइज्जत बरी कर दिया था। लेकिन बजाय इसके कि वो झूठा केस बनाने वाले लोगों को शर्मिंदगी होती, वो सोचते कि हमने इतना घटिया केस बनाया, इसमें से कुछ नहीं निकला, हमारी हजीमत हुई, बजाय इसके कि वो माफ़ी मांगते, लेकिन उन्होंने माफ़ी मांगने की बजाय एक इंपॉर्टेंट करैक्टर उस सारे केस के, जिनका नाम उमर फारूक ज़हूर है, उन्हें हिलाले इम्तियाज़ खिदमात, मुझे नहीं पता उनकी यही खिदमात हैं या रियासत पाकिस्तान के लिए कोई और खिदमात भी उनकी हैं। बहरहाल नॉर्वे के अंदर जो खिदमात उनकी हैं वो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि 60 मिलियन कोरोना कि वो रिपोर्टेडली फ्रॉड के अंदर नॉर्वे में मतलूब हैं। और अब नॉर्वेजन अखबारात या न्यूज़ आउटलेट जो हैं वो वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं कि हालत देखें कि जो शख्स नॉर्वे में मतलूब है उसे पाकिस्तान आला तरीन सिविल अवार्ड से नवाज रहा है। लेकिन नॉर्वे वालों को शायद पता नहीं कि हमारे चौधरी साहब की तो पसंद ही ऐसी है, जिन्होंने 1100 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग और चोरी की थी, जिनके ओपन एंड शट केसेस थे। और जनरल बाजवा खुद पूरे मीडिया को बताते थे कि ये ओपन एंड शट केसेस हैं। और उसके बाद उसी मीडिया को, ये मैं नहीं कह रहा, ये बहुत ही सीनियर पाकिस्तान के सहाफ़ी, बुज़ुर्ग सहाफ़ी जाहिद हुसैन साहब, जो जाने माने सहाफ़ी हैं, इमरान खान के नाकद भी रहे, लेकिन उसके बावजूद आप उन्हें कभी भी लफाफा सहाफ़ी नहीं कह सकते, उन्होंने हमेशा मेयारी सहाफ़त की है। जाहिद हुसैन साहब अब ये गवाही दे रहे हैं कि जनरल मुशर्रफ ने 2021 में उनको, जनरल मुशर्रफ कह दिया, जनरल बाजवा ने 2021 में उनको बताया था कि शहबाज शरीफ ने उनके सामने
ایڈمٹ کیا تھا کہ ان کے بیٹوں نے یہ منی لانڈرنگ کی, بچوں سے غلطی ہو گئی, معاف کر دیجئے, اور جنرل باجوہ صاحب نے اپنا مال سمجھ کر, جیسے 1100 ارب روپے کی وہ جو ساری شریف خاندان, زرداری خاندان اور دوسرے خاندانوں نے منی لانڈرنگ کی تھی, اس کو باجوہ صاحب نے اپنا مال سمجھ کر معاف کر دیا, اور نہ صرف معاف کیا بلکہ جن پر فرد جرم عائد ہونی تھی انہیں اٹھا کر وزیر اعظم بنایا, کسی کو صدر بنایا اور کسی کو کیا کچھ بنایا. تو بیچارہ جو عمر فاروق ظہور ہے اس کو تو صرف ایک چھڑا حلال امتیاز مل رہا ہے. ایسی بھی کون سی کوئی بری بات ہو گئی, ایسی بھی کون سی کوئی بڑی بات کر دی ہے عمر فاروق ظہور صاحب کے بارے میں کہ ہم سب نے واویلا مچا دیا؟ انہوں نے کیا کیا ہوا ہے؟ 60 ملین کرونا کا ان کے اوپر الزام ہے فراڈ کا. یہ تو بڑی چھوٹی سی اماؤنٹ ہے اگر شہباز شریف صاحب, لیکن پھر اس سے یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ اگر انہوں نے بڑی اماؤنٹ کا کام ڈالا ہوتا تو پھر شاید وہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم بن چکے ہوتے, کیونکہ چودھری صاحب کو جتنا کوئی لچا ہے اتنا ان کے حساب سے وہ اچا ہے, اس کو اتنا بڑا عہدے سے نوازا جاتا ہے. تو اگر عمر فاروق ظہور صاحب بھی پاکستان کے پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں تو پھر آنے والے وقت میں ذرا بڑا ہاتھ ماریں. تو پاکستان کے اندر جو قاعدہ قانون چل رہا ہے اس کے حساب سے جو چور جتنا بڑا ہوگا اس کو اتنا بڑا نوازا جائے گا. یہ پاکستان کے اندر اس وقت قانون چل رہا ہے. اچھا جی, اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. احسان اللہ ورک پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر گجرانوالہ شیخو پورہ اس علاقے سے جیتے, اور جیتنے کے بعد انہیں لگاتار دھمکیاں دی گئیں. خود وہ بتا رہے ہیں کہ آپ نون لیگ میں شامل ہو جائیے یا کم از کم پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیجئے. انہیں یہ کہا گیا کہ اگر آپ نون لیگ میں شامل ہو جائیں یا کم از کم تحریک انصاف کو چھوڑ دیں تو ہم آپ کو جو آپ کے الیکشن پر خرچہ ہوا وہ بھی پورا دیں گے, اور آپ کی سیٹ بھی ضائع نہیں ہوگی. آپ آزاد بن کر بیٹھ جائیں یا نون میں چلے جائیں, آپ کو ہم ایم این اے رہنے دیں گے. جب انہوں نے انکار کیا تو پھر جعلی طریقے سے الیکشن کمیشن سے ان کی دوبارہ گنتی کروائی گئی اور ان سے وہ سیٹ چھینی گئی. اور یہ یہی نہیں, 2 اور حلقوں میں بھی پہلے کیا جا چکا ہے. اگر یہ مان جاتے تو پھر ان کی دوبارہ سے گنتی نہ کروائی جاتی. اب یہ نہیں مانے تو گنتی کروا کر ان سے سیٹ چھین لی گئی. یہ ملک کے اندر دوسری طرف حالات چل رہے ہیں, ایک طرف 17 امتیاز اور دوسری طرف یہ والا رویہ جو ہے. اچھا جی, اگلی خبر جو ہے وہ وزیر خزانہ پنجاب نے ایک بیان دے ڈالا جس نے ہمارے پیارے اورنگزیب عرف اوری یا نون ایز اوری صاحب جو ہیں ان کے لیے اتنی شرمندگی کا باعث بنا دیا کہ وہ وفاقی جو کیبنٹ میٹنگ تھی, کابینہ کی جو میٹنگ تھی, اسی میں نہیں وہ آ سکے. کابینہ کے اجلاس میں انہوں نے شرکت نہیں کی. وجہ کیا بنی کہ جو پنجاب کے وزیر خزانہ پنجاب ہیں انہوں نے یہ بیان دے ڈالا کہ جو بجلی کے 14 روپے نہیں کم کیے, یہ 90 ارب روپے کا, جی ہاں یہ 90 ارب روپے کا یہ اوور آل اس کا بل بنتا ہے. 45 ارب روپے پنجاب گورنمنٹ دے گی, 45 ارب روپے جو ہے وہ وفاقی حکومت دے گی, آدھے پیسے. اب یہاں پر غور کیجئے کہ ملک کو کمزور کرنے کے اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں. اب پورے ملک میں ظاہر ہے بجلی کے تو ایک ہی دام ہے, سندھ میں بھی وہی ہیں, کے پی میں بھی وہی ہیں, بلوچستان میں بھی وہی ہیں, کہیں پر بجلی سستی تو نہیں ہے نا, پنجاب میں بھی وہی ہیں. چلیں کشمیر کو چھوڑ دیں, اس کا ٹیرف کوئی اور ہوگا, گلگت بلتستان کا شاید اور ہوگا, ان 4 صوبوں کے تو یہی ہیں. اب سارے صوبوں میں اس وفاقی حکومت نے بجلی مہنگی کی, ایک طرح سے مہنگی کی. پنجاب واحد اکلوتا صوبہ ہے جس میں وفاق نے 45 ارب روپے دے کر بجلی کچھ سستی, 14 روپے میں سے 7 روپے کم از کم وفاقی حکومت نے کی. اب فیڈریشن کا تقاضا یہ ہے کہ یہ 7 روپے کا ریلیف جو ہے یہ کے پی والوں کو بھی ملے, 7 روپے کا ریلیف جو ہے وہ بلوچستان والوں کو بھی ملے اور سندھ والوں کو بھی ملے. بلکہ ان کو تو کیونکہ ان کی آبادی کم ہے تو انہیں تو 7 روپے سے بھی زیادہ کا ریلیف ملے گا اگر ان کو 45 ارب روپے دیے گئے تو. اس طرح سے ایک طرف انہوں نے 16 روپے سے یونٹ بجلی کا بڑھا کر 85-80 روپے پہ لے گئے, پھر 14 روپے کا ریلیف دیا اور اس میں بھی ڈنڈی ماری ہے کہ صرف پنجاب کو دیا جا رہا ہے, باقی پاکستان شاید ان کا پاکستان نہیں ہے. مقصد صرف یہ ہے کہ وہاں مریم نواز جو ہیں وہ اپنی دکانداری چمکا سکیں, وہ اپنے ٹک ٹاک بنا سکیں. فیڈریشن جاتی ہے بھاڑ میں, جو مرضی فیڈریشن کے ساتھ ہوتا ہے اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں. وفاق, الحاق, صوبوں کے درمیان ہمانگی, یگانگت, اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا جی, اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اوریا مقبول جان صاحب بزرگ صحافی ہیں پاکستان کے اندر, فارمر بیوروکریٹ بھی ہیں, ان کو آپ کو پتہ ہے گرفتار کیا گیا ہے, ان کا ریمانڈ پر ریمانڈ دیا جا رہا ہے. اور اب یہ پتہ چلا ہے کہ اوریا مقبول جان صاحب کا جو یوٹیوب چینل مینیج کرتے تھے 2 نوجوان, جو ظاہر ہے ان کے پاس اپنی نوکری کرتے ہوں گے اور اس سے انہیں کوئی تنخواہ ملتی ہوگی, اپنے گھر کی
अपने घर का चूल्हा चलाते होंगे, उन दोनों नौजवानों को अब उठा लिया गया है, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है और उनके ऊपर केसेस बना दिए गए हैं। हालांकि उनका क्या जुर्म है, अगर कोई बात, पहली बात तो औरिया मकबूल साहब का भी कोई जुर्म नहीं है, लेकिन बहरहाल आपको उन पर गुस्सा है क्योंकि आपने सबकी आवाज़ दबानी है। तो औरिया मकबूल जान साहब को आपने उठा लिया है, ये काफ़ी नहीं है, लेकिन अब उन दो स्टूडेंट्स बेचारे यंगस्टर जो उनके साथ यूट्यूब पे काम कर रहे थे, उनको भी उठा लिया गया है। ये हालत देख लें कि हमारी इस पूरी रजीम की हालत है कि ना किसी बच्चे को छोड़ रहे हैं, ना किसी बड़े को छोड़ रहे हैं। बहरहाल अगली खबर जो आपके सामने रखेंगे वो मुनीब फ़ारूक साहब के चश्म कुशा इंकशाफात हैं। उन्होंने तज्जिया दिया है, उन्होंने कहा जी सितंबर का महीना जो है वो फैसला कुन है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान को सियासत में से एलिमिनेट कर दिया जाएगा, ये फैसला कर लिया गया है। और उन्होंने कहा उन्हें जान से नहीं कुछ किया जाएगा, उन्हें उनकी ज़िंदगी नहीं ली जाएगी। ये मुनीब फ़ारूक साहब बता रहे हैं, क्योंकि आजकल वो अनडिक्लेयर्ड तर्जुमान हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के। तो मुनीब फ़ारूक साहब बता रहे हैं कि अब हालात ऐसे बना दिए जाएंगे उनके लिए कि उन्हें सियासत में से माइनस कर दिया जाएगा। ये खबरें मुनीब साहब भी और उनको खबरें देने वाले लोग पिछले 2-2.5 साल से दे रहे हैं। कभी नाम के ऊपर लाल लकीर फेरते हैं, कभी कुछ करते हैं, लेकिन अभी तक इमरान खान मिट नहीं रहा और ना ही इंशाल्लाह इमरान खान मिटेगा, क्योंकि इमरान खान के साथ पाकिस्तान की आवाम खड़ी है। लेकिन जो मंजर पेश किया है मुनीब फ़ारूक साहब ने, वो बड़ा ही खौफनाक पेश किया है। उसमें तो यही बताया है कि जी बस सारे फैसले हो गए हैं और ज़मीनी खुदाओं ने ये फैसले कर लिए और अब इमरान खान को एलिमिनेट करना है सियासत से। अगली खबर है जी कि जो बंदूक उठाएगा उसका बंदोबस्त किया जाएगा। ये मोहसिन नकवी साहब ने नई बढ़त मारी है। इससे पहले इन्होंने एक बड़ा ही मज़े का खेज़ बयान दिया था कि जो बलूचिस्तान के अंदर इंतहा पसंद हैं, दहशतगर्द हैं, उनके लिए एक SHO ही काफ़ी है। वो एक SHO की मार है, उनके खिलाफ कोई ऑपरेशन करने की ज़रूरत नहीं। उसके बाद पता चला कि एक से ज़्यादा SHOs को उन्होंने गिरफ़्तार कर लिया। उन अलहदगी पसंद या दहशतगर्दों ने, या जो भी उन मुल्क दुश्मन कहना है, जो भी आपने उन्हें कहना है, उन्होंने एक से ज़्यादा SHOs को बेचारों को गिरफ़्तार कर लिया। किसी के बाजू ऊपर करवाए हुए हैं, किसी से असला छीन लिया, मतलब SHOs के लिए उन्होंने मुसीबत बनवा दी। अब नया बयान उन्होंने ठोका है कि जो बंदूक उठाएगा उसका बंदोबस्त किया जाएगा। तो भाई साहब कब करना है? इतने सालों से लोग बंदूक उठाए फिर रहे हैं। हाँ, पंजाब के अंदर तो जिस बेचारे के घर पे बंदूक, बल्कि क्या उसके घर में किसी टेक्स्ट बुक के अंदर भी बच्चे का जो कोई कायदा था या छोटी किताब थी, उसमें भी अगर बे से बंदूक लिखी हुई थी तो उनको आपने उठा के उनकी आपने बंदूक बंद कर दी है। लेकिन जिस तरफ लोगों ने वाकई बंदूकें उठाई हैं उस तरफ तो आप नहीं जाते। तो बहरहाल देखते हैं आप क्या करते हैं। अगली खबर जी इससे भी मज़ेदार है। सिंध के अंदर जो मोहतरम गवर्नर लगाए हुए हैं कामरान टिसोरी साहब, उन्होंने कहा कि मुल्क भर में सियासत पर ही पाबंदी लगा देनी चाहिए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। बिल्कुल, जिस तरीके से आपको ओहदा मिला है, आपको इससे क्या लेना देना कि सियासत हो या ना हो, जमहूरियत हो या ना हो। इन्होंने जमहूरियत नहीं कहा, इन्होंने कहा जमहूरियत को भी छोड़ें, सियासत पर ही पाबंदी लगा दें। कोई सियासी बयान ना हो, कोई बात ना हो, सियासत पर ही पाबंदी लगा दें और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट मुल्क चलाए। और मेरे जैसे जो उनके ज़ाहिर हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो बैठकर अपनी जेबें गर्म करें। ये कामरान टिसोरी साहब की ख्वाहिश है और ये उनका बयान है। इस बयान को आप इस्टेब्लिशमेंट का ही बयान समझें, ये उन्हीं की ख्वाहिश समझें, क्योंकि कामरान टिसोरी उनकी मर्ज़ी के बगैर कोई भी बयान दे नहीं सकते। अच्छा जी, अगली खबर हाजी इम्तियाज़ के बारे में हामिद मीर साहब ने इंकशाफ किया है। हाजी इम्तियाज़ मंडी बहुत दिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA, उनको ज़ाहिर है आपको पता है कि उठा लिया गया, अगवा कर लिया गया। उनके ऊपर शदीद हामिद मीर बताते हैं कि प्रेशर था कि वो नून लीग ज्वाइन करें और अगर नहीं किया तो उनके ऊपर केसेस बनाए जाएंगे। ये हामिद मीर साहब की रिपोर्ट है। अगली खबर जो आपके सामने रखनी है वो आपके लिए मेरा नहीं ख्याल कि कोई नई खबर होगी, आपको पता ही होगा, लेकिन बहरहाल खबर तो देनी है कि 85% पाकिस्तानी, ये ऐसे पाकिस्तानी हैं जिनके पास मुलाजमत है, ये ज़हन में रखिएगा। ऐसे पाकिस्तानियों से सर्वे किए जिनके पास मुलाजमत नहीं, वो इस सर्वे में शामिल नहीं है। ऐसे पाकिस्तानी जिनके पास मुलाजमत है उनसे सर्वे किया गया और उसमें से 85% पाकिस्तानियों को अपनी मुलाजमत जाने का खौफ है और वो समझते हैं कि उनकी मुलाजमत किसी वक्त भी जा सकती है। मुल्क में बढ़ती हुई बेरोज़गारी की वजह से उनको ये खौफ है कि उनकी मुलाजमत चली जाएगी और दोबारा उनको मुलाजमत नहीं मिलेगी। मतलब कि जिनके पास नौकरी नहीं वो तो गुर्बत की अथाह गहराइयों में हैं, जिनके पास नौकरी है वो भी डरे बैठे हैं कि अगर नौकरी खो गई तो फिर किधर जाना है। इस डर के अंदर हर रोज़, इस महंगाई के अंदर, डर के अंदर
وہ اپنی زندگیاں جو ہیں وہ گزار رہے ہیں. اچھا جی، اگلی خبر یہ کہ ملک بھر میں ایک اور تحفہ، بجلی 1 روپیہ 85 پیسے جو ہے وہ مہنگی کر دی گئی ہے. تقریباً 2 روپے جو ہے فی یونٹ بجلی جو ہے وہ مزید مہنگی کر دی گئی ہر ہفتے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گرمیاں گزرنے تک ہم نے 100 کے ہندسے کو ٹچ کرنا ہے، بس ہم اس کے قریب قریب ہو رہے ہیں. تو 1 روپیہ 85 پیسے جو ہے بجلی مزید حکومت نے مہنگی کر دی ہے. اگلی خبر جو ہے وہ اچھی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ سعودی عرب میں جو پاکستان تحریک انصاف کے سابق ایم این اے اور موجودہ فارم 45 پر جیتے ہوئے ایم این اے فہیم خان، جن کو مکہ مکرمہ سے گرفتار کیا گیا تھا، حرم شریف کے بالکل باہر یا حرم شریف کے اندر سے، ایگزیکٹلی مجھے یہ نہیں پتا، اور وجہ کیا بنی تھی کہ انہوں نے حرم شریف کے اندر کھڑے ہو کر احرام کے اندر یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ عمران خان نے کبھی بھی ہمیں 9 مئی کے بارے میں یا کسی فوجی تنصیبات پر حملے کے لیے نہیں کہا تھا، کبھی بھی کسی قسم کے متشدد کارروائیوں کے لیے نہیں کہا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان پر یہ الزام جھوٹا ہے، پی ٹی آئی پر جھوٹا ہے، اور انہوں نے یہ تقاضا کیا تھا کہ جو لوگ عمران خان پر یہ الزام لگاتے ہیں کیا وہ حرم شریف میں آ کر یہ قسم دے سکتے ہیں. تو اس جرم پر انہیں سعودی عرب میں گرفتار کر لیا گیا تھا، جس کے بعد ہماری پارٹی کے کچھ اکابرین جن کے سعودی امبیسڈر کے ساتھ ریلیشن شپ تھے، سعودی حکومت کے ساتھ ریلیشن شپ تھے، انہوں نے اس میں انٹروین کیا. سعودی عرب نے ان کو رہا کر دیا، اب وہ پاکستان واپس پہنچ چکے ہیں، اور یہ ایک ڈیولپمنٹ جو ہے یہ آپ کے سامنے رکھنی تھی. اگلی خبر، مفتاح اسماعیل صاحب نے ایک انٹرسٹنگ انٹرویو دیا جس میں انہوں نے بتایا کہ جو نومبر کا مہینہ تھا، پچھلے سالوں کی بات کر رہے ہیں، اس نومبر کی نہیں، جب باجوہ صاحب کو بھی ایکسٹینشن نہیں ملی تھی، یہ 2019-20 کے اوائل کی باتیں ہو رہی ہیں، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نومبر کے مہینے میں، شاید 18, 19, 20 ان سالوں کی باتیں ہو رہی ہیں، تو کہہ رہے ہیں کہ نومبر کے مہینے میں باجوہ صاحب کا فون آیا کہ آپ کو کھانا کھلانا ہے. انہیں اور ان کے ساتھ جو شاہد خاقان عباسی ہیں دونوں کو کھانے پہ بلایا گیا. یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے گھر پہنچے، وہاں سے جنرل فیض حمید، یہ مفتاح اسماعیل بتا رہے ہیں، جنرل فیض حمید خود گاڑی چلا کر آئے، وہ ان دونوں دوستوں کو انہوں نے ساتھ بٹھایا اور باجوہ صاحب کے پاس کھانا کھلانے لے گئے. یہ یاد کیجئے تب عمران خان کی ابھی حکومت آئی تھی، غالباً نومبر 2018 کی بات ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جنرل فیض حمید ہمیں ڈرائیو کر کے ان کے گھر لے گئے، وہاں ہم چاروں نے کھانا کھایا، اور 5ویں بھی وہاں پر غالباً خواجہ آصف بھی تشریف لائے ہوئے تھے. انہوں نے کھانا کھایا اور انہوں نے کہا کھانے کے دوران شاہد خاقان عباسی نے جنرل باجوہ کو ایک مشورہ دے ڈالا جو انہیں نہیں دینا چاہیے تھا. وہ مشورہ یہ تھا کہ آپ کو عمران خان ایکسٹینشن دے بھی تو آپ نے نہیں لینی. انہوں نے کہا بس پھر کیا تھا، چراغوں میں روشنی نہ رہی، وہاں سے ہم واپس آئے، چند دن کے بعد ہمیں جیل میں ڈال دیا گیا سب کو. تو باجوہ صاحب غالباً غصہ کر گئے کہ یہ میری ایکسٹینشن کے کیوں خلاف ہیں. تو یہ مفتاح اسماعیل صاحب نے ایک قسم کی ایک اور گواہی دے ڈالی ہے کہ عمران خان کی حکومت آتے ہی، عمران خان نے سپٹمبر میں عملی طور پر حکومت سنبھالی تھی، نومبر میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید جو ہے وہ انہیں کھانے بھی کھلا رہے تھے اور ان کے ساتھ ایکسٹینشن کی باتیں بھی ڈسکس کر رہے تھے. اس سے آپ کو یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ لائی، ان کے سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ عمران خان خود جیت کر آئے تھے، لیکن جنرل باجوہ نے پہلے دن یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب عمران خان کو کس طریقے سے ہٹانا ہے. ملک بھر میں جی انٹرنیٹ کی جو سہولت ہے، سروس ہے، جو سپیڈ ہے، وہ اکتوبر تک تیز نہیں ہو سکتی. پی ٹی اے بتا رہا ہے، کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑی کو کیبل تھی جس کو شارک جو ہے وہ کھا گئی ہے. ایک نیا جھوٹ آپ کو بتایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے مبینہ طور پر کہ اب اکتوبر میں جا کے سپیڈ کم ہو جو ہے وہ درست ہوگی. لگتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے جانے کے بعد ہی انٹرنیٹ کی سپیڈ جو ہے وہ درست ہوگی، ان کے اس بیان سے تو یہ لگ رہا ہے. عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا ہے کہ کاش کوئی بلاول کو بتا دے کہ پنجاب کے 2 منصوبے ہیں، کیونکہ بلاول نے کہا تھا کہ 2 مہینے کی موج، پورے سال کا عذاب، ہم ایسا پیکج نہیں دے سکتے جس طرح کا فراڈ مریم نواز کر رہی ہیں. تو اب انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمارا ایک شارٹ ٹرم پلان ہے اور ایک لانگ ٹرم ہے. حالانکہ مریم نواز پہلے کہہ چکی ہیں کہ 2 مہینے والا جو ہے یہ شارٹ ٹرم نہیں، یہ لانگ ٹرم ہے. باجی مریم کے لیے 2 مہینے والی چیز جو ہے وہ لانگ ٹرم ہوتی ہے، شارٹ ٹرم نہیں ہوتی. بہرحال جی، اگلی خبر یہ ہے کہ مالی بحران پاکستان کی دستک دے رہا ہے. پاکستان میں 300 ارب روپے کی کٹوتی کی گئی ہے. جی ہاں، جو ہمارے ترقیاتی منصوبے ہیں پاکستان کے اندر، ان پر 300 ارب روپے کی کٹوتی کی گئی ہے. اور وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں کہ لندن میں 465 روز بارش ہوتی ہے. یہ ہم سب کے تو 365 دن کا سال ہوتا ہے، یہ وزیر اعلیٰ سندھ صاحب کا 465 دن کا سال ہے. یہ میری سمجھ سے بھی باہر ہے کہ یہ کیسے ہے، آپ بھی سوچئے. اس کے علاوہ کافی ساری خبریں ہیں. ایک تو جو نتاشا بی بی ہیں،
ان کو جیل میں چاکلیٹس، بیڈ اور باہر آنے جانے کی بھی غالباً اجازت ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی خیریت کے اوپر بھی کل بہت بڑا ایک انکشاف ہوا ہے کہ جیل میں شاید کوئی نامعلوم لوگوں کی موومنٹ تھی۔ اس کے علاوہ بھی کافی ساری خبریں ہیں، وہ آج کے پنجابی ویلاگ میں کور کر رہے ہیں۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔